Oh, the clink of coins, what a charming sound. It's the sweetest music I've ever found. The rustle of bills, oh, it gives me a thrill. It's a symphony, darling, it pays the bill. Diamonds, rubies, a yacht on the sea. All thanks to the power of currency. Money, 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 oh, it makes the world so sunny. Money, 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 don't care if it's dirty or funny. इंसान के पास हर चीज का जवाब था, लेकिन अपनी जिंदगी का सवाल कभी पूछा ही नहीं। हमने देखा कदीम अक़वाम जो सोचती थीं कि अर्थ फ्लैट है, और हमने देखा कि लोग कहते थे कि सूरज ज़मीन के गिर्द घूमता है, और हमने ये भी देखा कि जब उन्होंने सच जाना तो उनकी दुनिया बदल गई। मगर एक सच ऐसा है जो आज भी सबके सामने है, लेकिन कोई देखना नहीं चाहता। एक ऐसा सच जो तुम्हारी रूह को हिला देगा, जो तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़िंदगी का मतलब बदल देगा। तुम रोज़ सुबह उठते हो, एक दौड़ में लग जाते हो, और तुम्हें लगता है कि तुम अपने लिए भाग रहे हो, लेकिन असल में तुम एक इनविजिबल लीश से बंधे हुए हो। एक लीश जो तुम्हारे पैरों पे नहीं बल्कि ज़हनों पे है। It's just a piece of paper, but we spend our entire lives chasing it. From the moment we're born, we live for it. We go to school to get into college. We go to college to get a job. We get a job to get money. And then what? Some work hard, others work smart, but both are playing the same game, chasing the same paper. They say money can't buy happiness, but it can buy the moments that make you happy. Every meal you share, every trip you take, every second of freedom, it costs. But money is also the worst invention in humanity. People lie for it, kill for it, die for it. We became soulless for paper. तुम समझते हो कि तुम आज़ाद हो, मगर तुम्हारा वक्त, तुम्हारी एनर्जी, तुम्हारी जवानी सब एक ऐसे सिस्टम के लिए गिरवी रखी हुई है जो तुम्हें कभी मुकम्मल जीतने ही नहीं देगा। ये सिस्टम तुम्हें स्कूल भेजता है, सोचने के लिए नहीं, सिर्फ ओबे करने के लिए। तुम्हें जॉब देता है, फ्रीडम के लिए नहीं, सिर्फ सर्वाइवल के लिए। और तुम्हें पैसे देता है एज अ रिवॉर्ड, लेकिन वो पैसा असल में है क्या? बस एक नंबर, बस एक कागज़ का टुकड़ा, बस एक इल्यूजन जिस पे तुम्हारी पूरी ज़िंदगी का भरोसा है। लेकिन कभी सोचा, अगर वो इल्यूजन गिर गया तो तुम्हारे पास बचा ही क्या? इस सवाल का जवाब समझने के लिए हमें वापस जाना होगा उस वक्त जब इंसान ने अपनी आज़ादी के बदले पहली दफ़ा अपना वक्त बेचा। 18th सेंचुरी यूरोप। इंसान किसान हुआ करता था, ज़मीन उसकी अपनी थी, वक्त उसका अपना था। वो सुबह सूरज के साथ उठता, शाम को आसमान के रंग के साथ काम छोड़ देता था। ज़िंदगी का बेस नेचर के रिदम पे चलता था। देन द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कम्स। इंसान ने मशीन तो बनाई, लेकिन खुद मशीन बन गया। फैक्ट्री का हॉर्न उसकी सुबह की अजान बन गई, शिफ्ट की बैल उसकी मगरिब बन गई। उस वक्त से तुम्हारा वक्त तुम्हारा नहीं रहा, तुम्हारी प्रोडक्टिविटी का मतलब तुम्हारी वैल्यू बन गई। और एजुकेशन सिस्टम को रिडिज़ाइन किया गया ताकि तुम फैक्ट्री के लिए तैयार हो सको। यहाँ से सिस्टम का पहला टूल क्रिएट हुआ, ओबीडियंस, और ये ओबीडियंस आज भी तुम्हारे अंदर जिंदा है। 1944 ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, यहाँ डिसाइड हुआ कि दुनिया की करेंसीज एक नई सुपर पावर के पीछे बांधी जाएंगी, यूएस डॉलर। Because it came with a U.S. government pledge to convert the dollar into gold at $35 per ounce as part of that stabilization regime, which by default made the dollar the global monetary standard. उस वक्त तक पैसा गोल्ड से बैक्ड होता था, यानी हर नोट के पीछे सोने का रिजर्व होता था। लेकिन 1971 में यूएस प्रेसिडेंट निक्सन ने गोल्ड स्टैंडर्ड को ऑफिशियली खत्म कर दिया। I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets. और उस दिन से पैसा बन गया जस्ट पेपर, जस्ट पिक्सल्स एंड जस्ट ट्रस्ट। आज जो 1000 का नोट तुम्हारे हाथ में है, उसकी रियल वैल्यू क्या है? कुछ भी नहीं।
نہ سونے سے بیکڈ ہے نہ کسی ایسٹ سے. صرف ایک کلیکٹیو ہیلوسینیشن ہے کہ یہ پیپر کسی چیز کی قیمت رکھتا ہے. تم سوچ رہے ہو کہ پیسہ پاور ہے، مگر اصل میں پیسہ ایک ایلوژن ہے جو دنیا نے مل کر ایکسیپٹ کر لیا. یعنی اگر کل صبح سب لوگ کہہ دیں کہ یہ نوٹ کسی کام کا نہیں تو اکانومی کریش ہو جاتی ہے. پورا فائنینشیل سسٹم ایک گلوبل سائیکولوجیکل ایگریمنٹ پہ چل رہا ہے. ویلیو ڈزنٹ لیو ان دا کرنسی، اٹ لیوز ان یور بلیف اباؤٹ اٹ. اور یہی سب سے بڑا فراڈ ہے جو انسانی تاریخ میں ڈیزائن ہوا. ہماری زندگیاں ایک فکشنل ویلیو کے حوالے کر دی گئیں. تم کام کرتے ہو، وقت دیتے ہو، جوانی خرچ کرتے ہو اور بدلے میں ملتا ہے ایک پرنٹڈ ایلوژن. اب تم سوچو، کیا یہ انصاف ہے یا ایک ویل کرافٹڈ سلیوری؟ ماڈرن کمپنیز نے نوکری کو ری ڈیزائن کیا لیکن غلامی وہیں رہی، بس یونیفارم بدل دیا گیا. چینز اب آفس چیئرز ہیں، سرویلنس اب زوم میٹنگز بن چکی ہیں، سائیکالوجیکل ٹارچر اب پرفارمنس ریویو سے ریپلیس کر دیا گیا. تم 25 دن کام کرتے ہو ایک ویکینڈ کی آزادی خریدنے کے لیے. تمہارا وقت، تمہاری انرجی، تمہاری جوانی سب بیچ دی گئی منتھلی سیلری کے بدلے. آج جس کے پاس پیسہ ہے اس کے پاس نیند نہیں، جس کے پاس گاڑی ہے سکون نہیں، ڈیزائنر کلوتھز ہیں لیکن خود کا چہرہ آئینے میں پہچانتا تک نہیں. WHO کے مطابق دنیا میں 264 ملین لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں اور زیادہ تر لوگ جن کے پاس پیسہ ہے ان کے پاس پرپس نہیں. یعنی پیسہ اور سب کچھ ہونے کے باوجود تم سب کچھ کھو چکے ہو. اسلام نے پیسے کو ٹول کہا، مقصد نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، مجھے ڈر ہے کہ تم دنیا میں اتنا گھستے جاؤ کہ تم آخرت بھول جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمپل زندگی گزاری اور آج کے سیلف ہیلپ گروز انہی سنتوں کو ریبرینڈ کر کے نیٹ فلکس پہ سیریز بنا رہے ہیں. ہم نے اسلام کی اکنامکس کو چھوڑ دیا اور غلامی کو کریئر کہہ دیا. ماڈرن سائیکالوجی کے مطابق وین دا ریوارڈ از ایکسٹرنل دا انٹرنل ڈرائیو ڈائز. یعنی پیسے کی دوڑ میں تمہاری کریٹیوٹی ختم ہوتی جا رہی ہے. تم سوچ نہیں رہے، تم بس ریئیکٹ کر رہے ہو. تم انوویٹ نہیں کر رہے، تم صرف سروائیو کر رہے ہو. IMF، ورلڈ بینک، اکنامک فورمز، ان سب کا مشن کیا ہے؟ کنٹرول. لونز دینا، پھر پالیسیز لکھنا، پھر لیڈرز بنانا، پھر عوام کو مینیپولیٹ کرنا. اور ہم سب صرف یوزر ایگریمنٹ ایکسیپٹ کرنے والے کنزیومرز بن چکے ہیں. ہمارے خلاف جنگ نہیں ہو رہی، ہمارے لیے جنگ ڈیزائن کی گئی ہے. ویک اپ. تم پیدا ہوئے تھے خلیفہ بننے کے لیے لیکن بن گئے ہو ایک کارپوریٹ امپلائی، کنزیومر، ڈیٹ ہولڈر، اسکرین سلیو. یہ دوڑ جس میں تم بھاگ رہے ہو اس کا کوئی میڈل نہیں، صرف برن آؤٹ ہے، صرف ریگریٹ ہے. صرف ایک دن یہ محسوس ہوگا کہ مجھے زندگی سمجھ ہی نہیں آئی. اب بھی وقت ہے سوچ واپس لینے کا، زندگی کو پیسے کے نہیں پرپس کے حوالے کرنے کا، سسٹم سے الگ ہو کے سوچنے کا، صرف کام کرنے والے نہیں سوچ ڈیولپ کروانے والے بننے کا. تمہارا وقت لمیٹڈ ہے، اپنی روح کو کارپوریٹ فائل میں دفن مت کرو. تم زندہ ہو تو زندگی زندہ لوگوں کی طرح جیو، پرپس سے، حق سے. پیسہ ایک ٹول ہے لیکن تمہارا مقصد نہیں. جب تک تم اس بات کو نہیں سمجھو گے تم خود بھی ایک ٹول ہی رہو گے.